पंजाब का नया बल्दियाती निज़ाम हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमात काफ लीग में मामला तय पा गए। पंजाब में 11 मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस होंगी जिसका सरबराह लॉर्ड मेयर होगा। सूबे के बाकी अजला में डिस्ट्रिक्ट कौंसल्स होंगी जिसके सरबराह मेयर होंगे। तहसील कौंसल्स और म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस खत्म। म्यूनसिपल और टाउन कमेटियां भी नहीं होंगी। निचली सतह पर नेबरहुड और विलेज कौंसल होंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी की तलबा तंजीम का एहतजाज। मुजाहिरीन ने कैंपस पुल पर ट्रैफिक ब्लॉक कर दी। यूनिवर्सिटी हॉस्टल में मुकीम गैर कानूनी अनासर को बाहर निकाला जाए, तलबा का मुतालबा। एहतजाज के बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। केनाल रोड पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। शहरी फंस कर रह गए। CTO लाहौर मुंतज़िर मेहदी ने कैंपस पुल पर पहुंचकर मुजाहिरीन से मुज़ाकरात किए। तलबा ने भेकेवाल और बरकत मार्केट से आने वाली ट्रैफिक को रास्ता दे दिया। पुलिस हिरासत में एक और हलाकत। फैक्ट्री एरिया पुलिस की हिरासत में मुलजिम हलाक। मुलजिम डकैती के मुकदमे में रिकॉर्ड याफ्ता था। हालत तशवीशनाक होने पर हस्पताल मुंतकिल करते हुए दम तोड़ गया। पुलिस ने गुज़श्ता रात स्नैप चेकिंग के दौरान बाइक सवार जरून को चेक किया। मुलजिम के खिलाफ थाना निश्तर कॉलोनी में डकैती का मुकदमा दर्ज था। थानों में मुलजिमों की हिरासत से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। तफ्तीशी अफसरान को अपने मातहत अमले से रोजनामचा में मुलजिमान के अंदराज से रोक दिया। तमाम थानों के तफ्तीशी अफसरान मुलजिमान को हिरासत में लेने से पहले रोजनामचों में खुद एंट्री करेंगे। जब तक मुलजिम के मुतालिक कोई ठोस सबूत नहीं मिलता, मुलजिम को जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले नहीं किया जा सकता। जस्टिस तारिक नदीम ने शहरी नज़ीर अहमद की दरख्वास्त पर फैसला जारी किया। DRG ऑपरेशंस का दौरान हिरासत मुलजिम की हलाकत का नोटिस। SP कैंट और SP सिक्योरिटी को फौरी इंक्वायरी का हुक्म। DRG ऑपरेशंस के मुताबिक मामले की तमाम पहलुओं से इंक्वायरी कर रहे हैं। तशद्दुद साबित होने पर जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जुराइम की वारदातों में रिकॉर्ड इजाफा। पुलिस अफसरान ने CIA के मजीद 2 सेंटर्स बनाने की मंजूरी दे दी। नए सेंटर्स चूंक और डिफेंस में बनाए जाएंगे। SP CIA के मुताबिक नए सेंटर्स के लिए नफरी फराहम कर दी। शहर के 35 बड़े थानों के हॉटस्पॉट एरियाज में कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग की जाएगी। DRG ऑपरेशन की सेफ सिटी अथॉरिटी को कैमरों को हॉटस्पॉट एरिया में नस्ब करने की दरखास्त। कैमरे फिक्स करने से डाकों की शनाख्त हो सकेगी। दुकानों पर घी महंगा, यूटिलिटी स्टोर से गायब। घी आम आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते घी की सप्लाई महदूद। इंतजामिया डंग टपाओ पॉलिसी पर गामजन। शहर के बेशतर यूटिलिटी स्टोर्स पर घी की फराहमी न होने के बराबर। किसी के हाथ घी का पैकेट आया तो कोई खालिद हाथ वापस चला गया। रेलवे हेडक्वार्टर सुल्तानपुरा, घोड़े शाह, बंद रोड, यतीम खाना, GT रोड और मुजंग स्टोर्स पर घी के रैक खाली। शहरी दुकानों से महंगे दामों घी खरीदने पर मजबूर। घी की सप्लाई में कोई रुकावट नहीं। स्टोर्स पर घी की खरीदारी 4 गुना बढ़ चुकी है। जोनल मैनेजर यूटिलिटी स्टोर्स। महंगाई और लेस्को की निजकारी नामंजूर। ऑल पाकिस्तान वाबरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। मुजाहरे में कसूर, शेखुपुरा और ननकाना साहब डिवीजन के मुलाजिमीन भी शरीक। लेस्को की निजकारी रोकने का मुतालबा। DG हेल्थ ऑफिस में मुलाजिमीन के 2 ग्रुप आमने सामने। एक दूसरे पर करप्शन के इल्जामात। एपका लाहौर डिवीजन के सदर चौधरी मुख्तार ने मुलाजिमीन के हमरा रैली निकाली। मुख्तार ग्रुप का कहना था, अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो एहतजाज का दायरा कार बढ़ा दिया जाएगा। 2 मुलाजिमीन पर ब्लैकमेल करने का इल्जाम। बागों के शहर पर फिजाई आलूदगी की यलगार। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 323 हो गया। सबसे ज्यादा फिजाई आलूदगी कोट लखपत में 543 रिकॉर्ड।
گلبرگ میں QI 517، ماڈل ٹاؤن میں 454، مال روڈ پر 543 ریکارڈ۔ صبح کے وقت ایئر کوالٹی انڈیکس 356 ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا کوئی امکان نہیں۔ صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایئر کوالٹی انڈیکس جانچنے والی خراب مشینوں سے متعلق بے خبر، کہتے ہیں اسموک کا کنٹرول کرنا اکیلے حکومت کے بس کی بات نہیں، شہریوں کو بھی احساس ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ آلودگی پر قابو پانے کے لیے شہری گاڑیوں کا کم سے کم استعمال کریں۔ صوبائی وزیر میاں خالد محمود کا اسموک کے تدارک کے حوالے سے سیمینار سے خطاب۔ ڈینگی بخار سے مزید ایک مریض دم توڑ گیا، 125 نئے مریض سامنے آ گئے۔ صوبہ بھر میں ڈینگی کے 155 نئے کیسز رپورٹ، سرکاری ہسپتالوں میں ڈینگی کے 470 مریض زیر علاج۔ حکومتی وزیر نے N 133 میں نون لیگ کو فاتح قرار دے دیا۔ مسلم لیگ نون کے لیے میدان صاف ہے، بدقسمتی سے ہمارے امیدوار کے کاغذات میں مسئلہ پیدا ہوا، PTI میدان میں ہوتی تو نون لیگ کو سخت مقابلہ کرنا پڑتا۔ صوبائی وزیر جنگلات کی میڈیا سے گفتگو، معدنی ذخائر کے غیر قانونی ٹھیکوں سے ریفرنس پر سماعت، صوبائی وزیر سبطین خان احتساب عدالت میں پیش۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے خوف زدہ ہیں۔ یہ دونوں جماعتیں ٹھپا مافیا کی ماسٹر مائنڈ ہیں۔ EVM انتخابات میں تھرڈ امپائر کا کردار ادا کرے گی۔ EVM کے ذریعے ووٹنگ سے اپوزیشن کی دھاندلی زدہ سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کا بیان۔ انتخابی حلقہ کی حدود میں اسلحے کی نمائش پر دفعہ 144 نافذ، منتخب نمائندوں کی حلقے میں داخلے پر پابندی ہوگی۔ 21 حساس پولنگ سٹیشنز پر 200 کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت N 133 کے ضمنی الیکشن سے متعلق اجلاس، حکام کی ضابطۂ اخلاق پر بریفنگ۔ اپوزیشن ملکی مفادات کے مخالف ایجنڈے پر چل رہی ہے، انتشار پھیلا کر ملکی ترقی کو روکنے کے در پہ ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اپوزیشن پر تنقید، کہتے ہیں عوام دو چہروں والے ان سیاستدانوں کی منفی سیاست سے متنفر ہو چکے ہیں۔ ٹریفک کے بڑھتے مسائل نے LDA کو پھر جگا دیا۔ 4 سال پرانے منصوبے پر دوبارہ عمل درآمد کا پلان تیار، فائلوں میں بند عبدالحق روڈ پروجیکٹ پر کام شروع کرنے کی تیاری۔ التوا کا شکار منصوبے کی تعمیراتی لاگت میں 12 کروڑ 95 لاکھ روپے کا اضافہ۔ عبدالحق روڈ کی مرمت کا منصوبہ 4 ماہ میں مکمل کیا جائے گا۔ شہر میں ٹریفک مسائل اور پارکنگ کی صورتحال اب تک 4 برسوں سے 11 پارکنگ پلازے التوا کا شکار۔ منصوبے کی تخمینہ لاگت 3 ارب روپے سے بڑھ کر 12 ارب روپے تک پہنچ گئی۔ پارکنگ کمپنی نے ورکنگ پیپرز تیار کر کے میٹروپولیٹن کارپوریشن کو ارسال کر دیے۔ 4 سال گزر گئے، شہر کے 11 سپورٹس کمپلیکس میں سے ایک بھی مکمل نہ ہوا۔ شالیمار سپورٹس کمپلیکس پر 30%، رکشادرا سپورٹس کمپلیکس پر 55% تعمیراتی کام مکمل ہو سکا۔ چائنا اسکیم سپورٹس کمپلیکس کا 20%، تاشقہ سپورٹس کمپلیکس کا 35% تعمیراتی کام باقی۔ LDA نے تعمیراتی کام مکمل کرنے کے لیے مزید فنڈز مانگ لیے۔ قدرتی آفات سے نمٹنے اور قومی وسائل کی بچت کا منصوبہ تیار۔ لاہور میں 5 ارب روپے کی لاگت سے پنجاب مینجمنٹ اتھارٹی کمپلیکس تیار کیا جائے گا۔ کمپلیکس کی تعمیر کے لیے گڑی شاہوں میں 20 کنال اراضی مختص۔ کمپلیکس کی تعمیر سے کرائے کی عمارتوں سے چھٹکارا اور کروڑوں روپے کی بچت ہوگی۔ قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی سے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ساجد احمد بھٹی کی ملاقات۔ اراکین اسمبلی احتساب کے عمل کو مکمل کروانے کے لیے کمیٹیوں کے ساتھ تعاون کریں، چودھری پرویز الہی کی ہدایت۔ LDA کے نئے وائس چیئرمین کی تعیناتی میں اہم پیش رفت۔ PTI کے کارکن نئی ملحق کو وائس چیئرمین LDA بنانے کا امکان۔ وزیر ہاؤسنگ اسد کھوکھر نے نئی ملحق کی تعیناتی کی سمری پر دستخط کر دیے۔ VC LDA کی تعیناتی کا نوٹیفکیشن حکومت پنجاب جاری کرے گی۔
ایف بی آر کا بادامی باغ میں چھاپا، 65 کروڑ روپے کی ٹیکس چوری میں ملوث 34 سٹیز ملز کا ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ ایف بی آر کی ٹیم نے ریکارڈ قبضے میں لے کر اسکروٹنی شروع کر دی۔ نشتر پاک سپورٹس جمنیزیم میں نیشنل والی بال چیمپئن شپ کے مقابلے جاری، کے پی کے کی ٹیم نے ریلوے کی ٹیم کو شکست دے دی۔ ٹورنامنٹ کا فائنل 4 دسمبر کو کھیلا جائے گا۔ اور نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کا تیسرا روز، مرد اور خواتین باکسرز کے سنسنی خیز مقابلے، پاک آرمی، پاک نیوی، وابڈا اور دیگر محکموں کے باکسرز کی شاندار کارکردگی۔ چیمپئن شپ میں مردوں کی 12 اور خواتین کی 7 ٹیمیں شریک ہیں۔